subscribe to our channel and press the bell icon. वालेकुम अज़ीज़ तलबा तालिबात, सर अब्दुलसत्तार खान इस यूट्यूब चैनल में आप तमाम का इस्तकबाल है। 10th ज्योग्राफ़ी, ये छठा सबक है इंसानी बस्ती। इसके सवालात के जवाबात और सरगर्मी आज हम देखेंगे। आपको हमारा वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, इस वीडियो को आखिर तक देखिए। चलिए शुरुआत करते हैं। इंसानी बस्ती, सवालात के जवाबात। पहला सवाल है, सही मुतबादिल के सामने के चौकोन में सही का निशान लगाइए। बस्तियों का मरकूज़ होना दर्ज झैल अम्र से वाबस्ता है। तो इसका जवाब है तीसरा, पानी की दस्तयाबी। बे है, ब्राज़ील के जनूब मशरक़ी हिस्से में ख़ास तौर पर किस किस्म की बस्ती पाई जाती है। इसका जवाब है पहला अलिफ, मरकूज़। भारत में मुंतशिर बस्तियों की किस्म कहाँ पाई जाती है। इसका जवाब है जीम, पहाड़ी इलाक़े में, यानी तीसरा जो है इसका जवाब है। दाल है, नर्मदा नदी की वादी में मरकूज़ बस्ती क्यों पाई जाती है। ये चौथा सवाल है। इसका जवाब है ज़राअत के काबिल ज़मीन, यानी दूसरा है ज़राअत के काबिल ज़मीन, इसका जवाब है। ये है पांचवा, ब्राज़ील में कौन सी रियासत कम शहरकारी वाली है। इसका जवाब है ब्राज़ील की रियासत अमापा, यानी इसका जवाब है दूसरा, अमापा। उम्मीद है आपको ये सवालात के जवाब समझ में आ गए होंगे। अगला सवाल देखते हैं। जोग्राफियाई वजूहात लिखिए। इंसानी बस्ती को फ़रोग़ देने का अहम सबब पानी की दस्तयाबी है। दूसरा है, ब्राज़ील में इंसानी बस्ती की मरकूज़ियत मशरक़ी साहिल के क़रीब पाई जाती है। तीसरा जीम है, भारत में शहरकारी में इजाफ़ा हुआ है। चलिए पहले का जवाब देखते हैं। इंसानी बस्ती को फ़रोग़ देने का अहम सबब पानी की दस्तयाबी है। इसका जवाब है इंसानों की रोज़मर्रा की ज़िंदगी में पीने और दीगर ज़रूरतों के लिए पानी की हमेशा ज़रूरत होती है। खेती बाड़ी और दीगर सनतों के लिए भी पानी इंतहाई ज़रूरी है। दूसरा है, अगर पानी दस्तयाब ना हो तो ज़राअत और सनतों का फ़रोग़ नहीं हो सकता। ऐसे इलाक़ों में इंसानी बस्तियाँ फ़रोग़ नहीं पा सकती। तीसरा नुक्ता है, पानी की दस्तयाबी से ही खेती बाड़ी, पेशों और सनतों का फ़रोग़ मुमकिन हो सकता है। इसलिए इंसानी बस्तियों के फ़रोग़ के लिए पानी की दस्तयाबी एक ज़रूरी अमर है। दूसरे का जवाब है, ब्राज़ील में इंसानी बस्ती को मरकूज़ियत मशरक़ी साहिल के क़रीब पाई जाती है। इसका पहला नुक्ता है, इब्तिदा में यूरोप के आबादकारों ने ब्राज़ील में जो बस्तियाँ क़ायम की वो ख़ुसूसन मशरक़ी साहिली इलाक़ों में क़ायम की गई। दूसरा नुक्ता है, ब्राज़ील के मशरक़ी साहिली पट्टी के मुकाबले में कम चौड़ी पट्टी में मोतदिल और मरतूब आबोहवा, ज़रख़े ज़मीन, वाफिर मक़दार में पानी की दस्तयाबी और वसाइल के ज़ख़ीरे पाए जाते हैं। तीसरा नुक्ता है, नतीजतन ब्राज़ील के मशरक़ी साहिली इलाक़ों में ज़राअत और दीगर सनतों का फ़रोग़ हुआ। नतीजे में इस इलाक़े में इंसानी बस्तियों का भी फ़रोग़ हुआ। इसलिए ब्राज़ील में इंसानी बस्तियों की मरकूज़ियत मशरक़ी साहिल के क़रीब पाई जाती है। तीसरा सवाल है, भारत में शहरकारी में इजाफ़ा हुआ। इसका जवाब है पहला नुक्ता है। ज़राअत की तरक्की, सनतों का फ़रोग़, तालीम का फैलाव, आमद-ओ-रफ़्त की सहूलतों में इजाफ़ा, तालीमी सहूलतों की दस्तयाबी वगैरह असबाब से भारत में नए नए शहर वजूद में आ रहे हैं। दूसरा, इन शहरों में रोज़गार के मौक़े बड़े पैमाने पर हासिल हैं। तीसरा, इन शहरों में भारत के मुख्तलिफ़ इलाक़ों से नक़ल मकानी करके लोग आबाद होते जा रहे हैं। इसलिए भारत में शहरकारी में इजाफ़ा हो रहा है। शुमाल मशरक़ी ब्राज़ील में बस्तियाँ गुंजान नहीं है। उसके बाद शुमाली भारत में दीगर रियासतों के मुकाबले में दिल्ली और चंडीगढ़ में शहरकारी ज़्यादा हुई है। तीसरा है, मुख्तसर जवाब लिखिए। भारत और ब्राज़ील में शहरकारी का तक़ाबुली जायज़ा लीजिए। बे, दरियाए गंगा और दरियाए अमेज़न की वादियों की इंसानी बस्तियों का फ़र्क वाज़ेह कीजिए। जीम, सिर्फ़ मख़सूस मक़ामात पर ही इंसानी बस्तियों में इजाफ़ा क्यों नज़र आता है।
دال کا جواب دیکھتے ہیں، یعنی شمال مشرقی برازیل میں بستیاں گنجان نہیں ہے۔ برازیل کا شمال مشرقی علاقہ بلند زمین کے عقب میں سائے بارہ کا علاقہ ہے۔ دوسرا، اس علاقے میں بارش صرف 600 ملی میٹر ہوتی ہے، اس لیے قحط زدہ علاقہ سمجھا جاتا ہے۔ تیسرا، کم بارش کے سبب اس علاقے میں کاشتکاری کی ترقی نہیں ہو سکتی، اس لیے اس علاقے میں منتشر دیہی بستیاں پائی جاتی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ شمال مشرقی برازیل میں بستیاں گنجان نہیں ہے۔ اگلا سوال ہے، شمالی بھارت میں دیگر ریاستوں کے مقابلے میں دلی اور چندی گڑھ میں شہرکاری زیادہ ہوئی ہے۔ اس کا جواب ہے، پہلا نقطہ، شمالی بھارت کی اکثر ریاستوں میں ہمالیہ کے پہاڑی علاقوں کے سبب وہاں زراعت اور دیگر صنعتوں کا فروغ زیادہ نہیں ہو سکا، اس لیے شمالی بھارت کی اکثر ریاستوں میں شہرکاری کی رفتار سست ہے۔ دوسرا، اس کے برعکس دلی اور چندی گڑھ میں میدانی علاقوں میں واقع ہے۔ دہلی بھارت کی راجدھانی ہے اور چندی گڑھ پنجاب اور ہریانہ دونوں ریاستوں کی راجدھانی ہے۔ تیسرا، دلی اور چندی گڑھ ان دونوں شہروں میں متعدد سرکاری دفاتر، مختلف صنعتوں، بینک اور دیگر سہولتیں دستیاب ہے، اس لیے شمالی بھارت میں دیگر ریاستوں کے مقابلے میں دلی اور چندی گڑھ میں شہرکاری زیادہ ہوئی ہے۔ اگلا سوال مختصر جواب لکھنے کا ہے۔ بھارت اور برازیل ان دونوں ممالک کے شہرکاری کا تقابلی جائزہ۔ اس کا پہلا نقطہ ہے، بھارت اور برازیل ان دو ممالک میں برازیل میں شہرکاری زیادہ اور بھارت میں شہرکاری کم نظر آتی ہے۔ دوسرا، 2011 کے اعداد و شمار کے مطابق بھارت میں شہرکاری کا تناسب صرف 31.2% تھا، جبکہ 2010 کے اعداد و شمار کے مطابق برازیل میں شہرکاری کا تناسب 84.6% تھا۔ تیسرا، 1961 سے 2011 کے 50 سال کے عرصے کے دوران بھارت کی شہرکاری یا شہری آبادی 18% سے بڑھ کر 31.2% ہو گئی۔ چوتھا نقطہ ہے، بھارت کی طرح 1960 سے 2010 کے 50 سال کے عرصے کے دوران برازیل کی شہری آبادی 41.1% سے بڑھ کر 84.4% ہو گئی۔ پانچواں نقطہ ہے، بھارت میں 1961 سے 2011 کے 50 سال کے عرصے کے دوران کل شہری آبادی کے فیصد میں مسلسل اضافہ ہوتا ہوا دکھائی دیتا ہے۔ چھٹا، بھارت میں 1961 سے 2011 کے 50 سال کے عرصے میں ہر دہائی میں شہری آبادی میں اضافے کی شرح کم زیادہ رہی ہے۔ ساتواں نقطہ ہے، برازیل میں 1960 سے 2010 کے 50 سال کے عرصے کے دوران ہر دہائی میں کل مجموعی شہری آبادی کے فیصد میں مسلسل اضافہ ہوتا گیا ہے۔ آٹھواں ہے، لیکن برازیل میں 1960 سے 2010 کے 50 سال کے عرصے کے دوران ہر دہائی میں شہری آبادی میں اضافے کی شرح بالترتیب کم ہوتی دکھائی دیتی ہے۔ اگلا سوال ہے، اس کا جواب ہے، دریائے گنگا اور دریائے امیزون کی وادیوں کی انسانی بستیوں کا فرق واضح کیجیے۔ پہلا نقطہ ہے، دریائے گنگا کی وادی کے علاقے میں معتدل آب و ہوا پائی جاتی ہے۔ دوسرا، دریائے گنگا اور اس کے معاون دریاؤں کے ذریعے بہہ کر آنے والے گاد کے سبب دریائے گنگا کی وادی کے علاقے کی مٹی زرخیز ہو جاتی ہے۔ تیسرا، دریائے گنگا کی آبادی کے علاقے کی زرخیز زمینوں کی وجہ سے زراعت میں ترقی ہوئی، نتیجتاً دیگر صنعتوں میں بھی ترقی ہوئی ہے۔ چوتھا نقطہ ہے، دریائے گنگا کی وادی کے علاقے میں آمد و رفت کی سہولتیں بڑے پیمانے پر دستیاب ہیں، اس لیے دریائے گنگا کی وادی میں انسانی بستی مرکوز اور گنجان ہے۔ پانچواں نقطہ ہے، دریائے امیزون کی وادی کی آب و ہوا غیر صحت بخش ہے۔ چھٹا، دریائے امیزون کی وادی میں گھنے بارانی جنگلات کی وجہ سے یہ علاقہ دشوار گزار بن گیا ہے۔ ساتواں نقطہ ہے، دریائے امیزون کی وادی میں قدرتی وسائل کی تلاش اور ان کے استعمال پر قدرتی رکاوٹیں آڑے آتی ہیں۔ آٹھواں نقطہ ہے، دریائے امیزون کی وادی میں آمد و رفت کی سہولیات بے حد محدود پیمانے پر ترقی کر پائی ہے، اس لیے اس علاقے میں انسانی بستی کم اور منتشر قسم کی نظر آتی ہے۔ چلیے اگلا سوال ہے، اگلے سوال کا جواب ہے، انسانی بستی
صرف مخصوص مقامات پر ہی انسانی بستیوں میں اضافہ کیوں نظر آتا ہے؟ اس کا پہلا نقطہ ہے خیز زدہ علاقے، ریگستانی علاقے، بنجر زمین والے علاقے، سورج کی ناکافی روشنی، غیر صحت بخش ہوا وغیرہ عوامل انسانی بستیوں کے لیے ناموزوں ہوتے ہیں۔ دوسرا، ایسے علاقوں میں زراعت و صنعت کی ترقی نہیں ہو سکتی، اس لیے اس قسم کے علاقوں میں انسانی بستیوں میں اضافہ نظر نہیں آتا۔ تیسرا نقطہ ہے صاف ستھری ہوا، سورج کی بھرپور روشنی، پانی کی دستیابی، زرخیز زمین، اچھی بارش وغیرہ عوامل انسانی بستیوں کے لیے موزوں ہے۔ چوتھا نقطہ ہے انسانی بستی کے لیے موزوں عوامل جس علاقے میں پائے جاتے ہیں وہاں زراعت اور دیگر صنعتیں جلد فروغ پاتی ہیں، اس لیے ایسے علاقوں میں انسانی بستیوں میں اضافہ ہوتا ہے۔ اس طرح انسانی بستیوں میں اضافہ صرف مخصوص مقامات پر ہی نظر آتا ہے۔ امید ہے آپ کو ہمارا ویڈیو پسند آیا ہوگا۔ اگلے ویڈیو میں دوبارہ ملاقات ہوگی۔ خدا حافظ۔